نوجوانو آش نوجوانن ہندس بڑس تعدادس من منشیات بالخصوص شراب اشراب بماشوس غلط ون چرس شراب منشیات یہ سوری شواتے ویسانی کو ختم گرسن کہ یاو تریو تے گتلی ووٹ کری وقت ایم ایل اے بنے وہ پنجن علاقہ نہیں وٹ ایور جو آپ کو اچھا لگا لگا ٹھیک ہے کوئی بات کوئی بات لیکن تمن حکومت کرن والے لوکن پر تشرا اخلاقی ذمہ داری یہ ماش غلام رسول حمی یہ ذمہ داری بھئی ان شراب سر بل وائی شو تو تمن نظر تھا تمن جو ونن و دیو شراب بند کر دیا سر زمین پر اب آپ نے انہیں بتانا ہے کہ اس سرزمین پہ آپ کو شراب اور منشیات کے بارے میں ایسا قانون بناؤ تاکہ اس کا خاتمہ ہو جائے لیکن یہ چھو سون پریے دی چیز ہمارچوس غلط بنا ہمارچوس غلط بنا اگر تم یہ کرنے سے ناکام ہو دیت پر میں وہ تہوری آس کی چی خان چلاو نہیں ہو تمہیں مطلب گو کہ تیلشن تم انصاف کران اسلام اس سے کیا انسانیت اس سے اتی ہے ٹھیک ہے ایمان یہ انسانی اسلامی مسئلہ ہی ہو انسانی مسئلہ اگر مثال کی طور پر غیر مسلم سن شرط آشے منشیات استعمال کران سچنا بچے تم سن وہ تسمنا مسلمان سن استعمال اس نے کی کہا تم سن دم انسان فرائض ہیں سے دنیا سے مجھے نخوالان اچھنا تو اس لئے یہ تن کہیں دعویٰ سے اس کرو یم یم چیز نفس پھلن چیز دمو پستن چیز دمو گیس سلنڈر دمو باقی چیز برا سے مخالفت ہی رکھتا ہے یہ بھی کہ اس کرو بچ سے بنان اصل شدیم مگر بچ سے بنان کہ اس حقا اترشا اس سے اتی ہے بات رہنی صحیح شاکر غلط اس حقا شما ناشت بات شامس بوجت سانو اسلافا اس نے شیعت بری بہن پاوری وچھوت لیکن زندگی اس گزاران مگر منشیات چرس شراب اس نے عشق بنا نہ کر تو یہ چیز کریو کریو مگر کم سے کم اخلاقی ذمہ داری برتا ہوں نہ کہ غلام رسول حامی صاحب یہ یعنی آج شرار سمجھ مز بلا ایمی خاطر کی شراب تو منشیات کو ختم گزن تو کیا کریو نہ کریو کریو تو اشو یہ موی ووٹو سے بہتر اسمبلی ہم خزان اشا صحیح کن غلط یا شون اخلاقی فرض اشاس اخلاقی فرض لہذا میون ونن تو جڑیو ولین ہندین دامنن سوچ یتھی تے یہ منسل جڑیو انسان شاندر پانے روحائی دیتی وان یہ منشیات کی چیئے سے پانے ختم دسا موجود ہو منسل یہ کیا جو گو یہ شراب منشیات کیا جو گو جادے اس طرح سپریچول مراکز اس طرح روحانی مراکز دلوی ایس اس اس بروت اس اس نو رودی پیمان اس اس دوان شکل عالم اس اس سام بچر بچی ہوان دلمت اس اس دوان کچھ جائی پھری آئی کیا رہا اس اس سام بات نہیں تیم اس سام فضل فرمومت وہاں چھو نیچو منا مل ساتھ کیا کری مجھ منا روحانی قدر یم پام آل گئی یم کر جو تو مضبوط یہ تو تو مضبوط کریو وقت وہ دور نہیں کہ ایک دن آئے گا انشاءاللہ اس نوجوان بہت کیا شراب اس میں شاعت اس میں چرچ اس میں شئی ضرور انشاءاللہ حضرت شیخ العالم صلی دامان کی وجہ کی واپس پن اس مول اس ماجون فرمان بردار بچ بین تلا کس کس انشاءاللہ تھاوہ اس تمن توجہ سری کس کس صلی اللہ